چاند کو اس لیے چاند کو اس لیے چاند کو اس لیے دنیا نے چمکتا دیکھا چاند کو اس لیے دنیا نے چمکتا دیکھا چاند کو اس لیے چاند کو اس لیے چاند کو اس لیے دنیا نے چمکتا دیکھا اس نے اللہ کے محبوب کا تلوار دے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت شاعر اسلام جناب حسین العابدین کانپوری خواجہ کا ہندوستان فیضان غریب نواز فیضان غریب نواز آج آج جتنی ہمیں خوشی ہو رہی کہ شیر بنارس میں شیر سنے جا رہے ہیں بہت سے شاعروں کی بنارس والے آواز سنتے ہیں لیکن بلخی شاعر احمد اللہ علیہ کے جو پروگرام میں آئے ہوئے ہیں یہ شیر سننا چاہتے ہیں چاند کو اس لیے چاند کو اس لیے چاند کو اس لیے دنیا نے چمکتا چاند کو اس لیے چاند کو اس لیے دنیا نے چمکتا دیکھا اس نے اللہ کے محبوب کا تلوار دیکھا اس نے اللہ کے محبوب کا تلوار دیکھا جہاں تک کے سامعین تشریف رکھتے ہیں ایک شعر پڑھ رہا ہوں اور ممبر رسول پہ جتنے لوگ ہیں ذرا ہاتھ اٹھا کے محبت سے یہ صدام وحیدی صاحب ہیں ان کی دعوت محبت پر جب میں نے سنا کہ صدام وحیدی صاحب کے پاس کمیٹی کے لوگ گئے ہیں میں ان کی دعوت محبت پر آیا بہت اچھے انسان ہیں حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ کریں ان کے حوالے سے ایک شعر پڑھ رہا ہوں ملاحظہ کریں چاند کو اس لیے دنیا نے چمکتا اس نے اللہ کے محبوب کا طلبہ دیکھا اس نے اللہ کے ایک شعر پڑھ رہا ہوں اگر جس کو مدینے جانا ہے وہی سبحان اللہ کہے گا شعر پہ جس کو مدینے جانا ہے اور جو لوگ مدینے جا چکے ہیں ایک عاشق رسول مدینے میں جا کے کیا کہتا ہے سرکار سے کیا کہنا ملاحظہ کریں دیکھنا بھول دیکھنا بھول گیا اور بھی کیا کیا ہے یہاں دیکھنا بھول گیا یہ دیکھنا بھول آ دیکھنا بھول گیا اور بھی کیا کیا یا نبی آپ کی دہلیز کو اتنا دیکھا یا نبی آپ کی دہلیز کو اتنا دیکھا
یا نبی. بھائی جان ہو جاتا ہے. ایک شعر پڑھ رہا ہوں, شعر پڑھ رہا ہوں. مجھے داد ملنی چاہیے, ذرا ہاتھ اٹھا کے محبت سے, محبت سے کہتے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین اپنے یا حسین اپنے کربل میں کیا ہے جیسا سجدہ نہیں ایسا سجدہ نہیں ایسا سجدہ نہیں دنیا نے کسی کا دیکھا ایسا سجدہ نہیں دنیا نے کسی سجدہ نہیں دنیا نے کسی کا دیکھا ایسا سجدہ نہیں. سبحان اللہ. مجھے یہ لگا کہ میں نے بہت اچھا شعر پڑھا. ممبر رسول سے لوگ نواز رہے ہیں, دعائیں دے رہے ہیں, بہت اچھا شعر. ملاحظہ کریں, ملاحظہ کریں, ایک شعر اور ملاحظہ کریں. شمیم بھائی ایک شعر آپ کے حوالے سے پڑھ رہا ہوں, ملاحظہ کریں. یہ ہے عباس یہ ہے عباس دلاور کے تماچے اثر یہ ہے عباس دلاور کے تماچے کا اثر کہ یہ ہے عباس یہ ہے ہم نے پانی کبھی سیدھا نہیں بہتا دیکھا ہم نے پانی کبھی نعرہ رسالت فیضان مصطفیٰ خاندان مصطفیٰ شاعر اسلام جناب حسین العابدین کانپوری ہم نے یا حسین آپ کے دلاور کے تماچے اثر یہ ہے عباس دلاور کے تماچے کا اثر ہم نے پانی کبھی سیدھا نہیں بہتا دیکھا ہم نے پانی کبھی. ایک شعر سنو, ایک شعر ذرا سا بول دے بھائی, ذرا سا بول دے, سنیں رب کے محبوب کو خود جیسا بتانے والے.
एक बात मेरी सुन लीजिए, इतनी जोर से बोले कि उधर की आवाज डिम हो जाए। रब के महबूब को, रब के महबूब को, रब के महबूब को खुद जैसा बताने वाले, रब के महबूब को खुद जैसा बताने वाले, तूने आईने में अपना कभी चेहरा देखा, तूने आईने तूने आईने में अपना। एक शेर पढ़ रहा हूँ, महसूस कीजिएगा पूरी तवज्जो 101% मेरी तरफ होना चाहिए, बात समझ रहे, 101% सुने। जिसको सरकारें, जिसको सरकारें दो आलम की मिली है चौखटें, जिसको सरकार दो आलम की मिली है चौखटे, के जिसको सरकार, जिसको सरकार खटे, उसकी चौखट पे जिसको सरकारे दो आलम की मिली है चौखट, जिसको सरकारे दो आलम की मिली है चौखटे, के जिसको सरकारे जिसको उसकी चौखट पे शहंशाहों का माथा देखा, उसकी चौखट पे शहंशाहों का माथा देखा, उसकी चौखट पे उसकी चौखट पे या रसूल अल्लाह जिंदाबाद, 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 अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह। अरे मुबारक हो सैनुल आबिदीन भाई, मुबारक हो शहंशाहों का माथा देख, उसकी चौखट पे शहंशाहों का माथा देखा। अब हजरा बिल्कुल देखिए मफहूम यही है, थोड़ा सा अलग कर दिया, थोड़ा सा अलग किया है, एक नया शेर और मुलाहिज़ा करें, मुलाहिज़ा करें, सुने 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 देते रहते हैं, देते रहते हैं, देते रहते हैं समंदर भी सलामी उसको, के देते रहते हैं, देते रहते हैं समंदर भी सलामी उसको, जिसके कासे में, जिसके कासे में, जिसके कासे में तेरी भीख का कतरा
جس کے قاسم تیری بھی. اور حضرات جس شعر کے لیے میں نے اتنے شعر پڑھے ہیں, جس شعر کے لیے وہ شعر پڑھ رہا ہوں, ملاحظہ کریں جس شعر کے لیے. خلد میں جا کے یہ بولیں گے غلامان نبی, خلد میں. حاجی صاحب شعر سنیے گا, بہت محنت سے گائے. کہ خلد میں جا کے, خلد میں جا کے, خلد میں جا کے یہ بولیں گے غلامان نبی. حسن جنت سے, حسن جنت سے مدینے کا زیادہ دیکھا, حسن جنت سے مدینے کا. پروگرام کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے, کرامت ریکارڈنگ سینٹر سے رابطہ کریں.